الحمد لله الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين والصلاة والسلام على من بعث ليتمم مكارم الأخلاق أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ محترم سامعین کرام، یہ جو ایام چل رہے ہیں انگریزی مہینے کے اعتبار سے اگست کا مہینہ چل رہا ہے اور آئندہ جمعہ اگست کی 15ویں تاریخ ہے، جس میں ہمارے ملک کو اللہ نے انگریزوں کی غلامی سے نجات عطا فرمائی اور آزادی ملی، اور اسی آزادی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم کھلی سانس لے رہے ہیں اور اپنی زندگی آزادی کے ساتھ گزار رہے ہیں۔ تو یہ جو ہمارا ملک آزاد ہوا 15 اگست 1947 کو، یہ غلام کب بنا تھا اور اس کے آزادی کے لیے کب سے فکریں ہوئی اور کتنی لڑائیاں لڑی گئیں اور کتنے لوگوں نے اپنے جانوں کی قربانیاں دی اور کتنے لوگوں نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ انگریزوں کے جیل خانوں میں گزارا، کس طرح کی تکلیفیں برداشت کیں، اور ان تمام تر قربانیاں جد و جہد کے نتیجے میں بالآخر اللہ نے جو یہ آزادی ہمارے ملک کو عطا فرمائی، تو اس کے تفصیل اور اس کے حالات ہمیں معلوم ہونے چاہیے۔ تو 1947 میں ملک آزاد ہوا، کس نے قربانی دی، کتنی قربانی دی، کیسے قربانی دی، یہ آج ہمارے نوجوان تو نوجوان بہت سارے بڑے بزرگوں کو بھی معلوم نہیں ہے، جس کا نتیجہ ہے کہ آج کوئی بھی اٹھ کر یہ کہہ دیتا ہے کہ مسلمان دہشت گرد ہیں اور مسلمانوں سے ہمیشہ ملک کو نقصان ہی پہنچا ہے۔ کوئی یہ کہتا ہے کہ مسلمان پاکستان چلے جائیں اور وہاں جا کر رہیں، انہیں ہندوستان میں رہنے کا حق نہیں ہے، اور بہت سارے اپنے آپ کو ملک کا وفادار بتاتے ہیں اور مسلمان کی وفاداری پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں۔ ہر طرف یہی ماحول دیکھنے سننے میں آتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے مسلمان بھی یہ سوچنے لگے، یہ سمجھنے لگے اور ان کی باتوں پر یقین کر لیا کہ شاید ہم مسلمانوں کا ہمارے ملک کی آزادی میں کوئی حصہ نہیں ہے،
शायद हमारे बड़ों ने वफादारी निभाई नहीं होगी, इसी वजह से आज हम पर उंगलियां उठाई जा रही हैं। तो मुसलमान भी कम हिम्मत होता चला जा रहा है और लोगों के बातों पर यकीन करते हुए अपने अकाबिरीन की कुर्बानियों को भूलता चला जा रहा है। हालांकि ये सरासर गलत है और हकीकत रोज़े रोशन की तरह वाज़े है। तारीख खुली किताब की तरह हमारे सामने है कि तहरीके आजादी में मुसलमानों का और मुसलमानों के उलमा का एक बहुत बड़ा नुमायां किरदार रहा है। जैसा कि मैंने कहा कि मुल्क 1947 में आजाद हुआ, तो ये आजादी बड़ी मेहनतों के बाद मिली है। और ये मेहनतें कब से शुरू हुई, कब से अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई और अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाने और अंग्रेजों से आजादी हासिल करने की फिक्र और मुहिम कब से शुरू हुई और कब से आजादी की तहरीक शुरू हुई। तो आज आप जितने भी स्कूल कॉलेज हैं, सियासतदान हैं, बहुत सारे लोग हैं, इन लोगों से आप पूछेंगे तो आम तौर पर यही कहा जाएगा 1857 से आजादी की तहरीक शुरू हुई है। 1857 से 1857 से आजादी की लड़ाई लड़ी जाने लगी और 1947 में 90 इयर्स की लगातार कोशिशों के बाद मुल्क आजाद हुआ है और आजादी की लड़ाई 90 सालों तक लड़ी गई है। आमतौर पर आजकल की जो किताबें हैं, आजकल के जो सियासतदान हैं, प्रोफेसर्स हैं, टीचर्स हैं, इन सब लोगों से भी अगर पूछा जाए कब से आगाज हुआ, कब से इब्तिदा हुई, तो अक्सर यही कहते हैं 1857 ये बुनियाद है और 90 साल तक आजादी की लड़ाई लड़ी गई। लेकिन ये सरासर गलत है। आजादी की लड़ाई 1857 से नहीं लड़ी गई, बल्कि उससे भी 103 साल पहले 1754 से आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी और ये 103 साल 1857 से पहले के ये 103 साल का अरसा ऐसा है, सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ही अंग्रेज के खिलाफ लड़े हैं। इसीलिए आज कोई नहीं कहता कि जंगे आजादी की तहरीक 1754 से शुरू हुई, इसलिए कि अगर ये बात लोगों के सामने आ गई तो लोगों को ये भी मालूम हो जाएगा कि 103 साल सिर्फ मुसलमान ही ने लड़ाई लड़ी है। इसी वजह से छुपाया जाता है 103 साल की तारीख को, यहीं से शुरू किया जाता है 1857 से, इसलिए कि 1857 ये पहली लड़ाई है जिसमें 5000 हिंदू भी शहीद हुए हैं। 5000 हिंदू भी, बिरादराने वतन भी हमारे शहीद हुए हैं, तो उसी को पहली लड़ाई बताया जाता है। हालांकि उससे पहले 103 साल से आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी। हजारों लोगों ने जो अपनी जानों को अल्लाह के नाम पर इस मुल्क की आजादी के लिए कुर्बान कर दिया था। तो ये जो हमारे मुल्क की आजादी की लड़ाई है वो 90 साल की लड़ाई नहीं है, 193 साल, तकरीबन 200 साल की लगातार जिद्दोजहद के बाद हमारा मुल्क आजाद हुआ है। 193 इयर्स की ये फ्रीडम फाइटिंग है, जिसमें से 103 इयर्स 103 साल
صرف تنہے تنہا اکیلے مسلمانوں نے یہ لڑائی لڑی ہے۔ بعد کے 90 سالوں میں دوسرے مذہب والے بھی شریک ہوتے رہے اور انہوں نے بھی کچھ حصہ لیا ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن بیشتر حصہ وہ مسلمانوں نے لڑا ہے۔ لہذا تاریخ اس بات کی گواہ ہے 1754 میں سب سے پہلی لڑائی بنگال کے علاقے میں علی وردی رحمت اللہ علیہ، جو وہاں کے نواب تھے، نواب سراج الدولہ کے نانا تھے، نواب سراج الدولہ کے نانا تھے علی وردی ان کا نام تھا۔ 1754 میں 1754 میں انہوں نے سب سے پہلے لڑائی لڑی ہے انگریزوں کے خلاف، اور شاید آپ حضرات کو یہ بات معلوم ہوگی کہ یہ لڑائی میں مسلمانوں کو جیت حاصل ہوئی، انگریز ہار گئے تھے۔ سب سے پہلے جو لڑائی لڑی گئی علی وردی رحمت اللہ علیہ بنگال میں، نواب سراج الدولہ کے نانا، انہیں کامیابی مل گئی، انگریز ہار گئے تھے۔ پھر اس کے بعد انگریزوں نے اپنی چال چلی، ڈیوائیڈ اینڈ رول کا جو ہے انہوں نے فلسفہ اختیار کیا، اور انہوں نے جو ہے مال و دولت کی لالچ دی۔ تو اس کے بعد جو دوسری لڑائی ہوئی ہے 1757 میں، 1757 میں 1750 پر 7 1757 میں دوسری لڑائی ہوئی ہے، یہ علی وردی کے نواسے نواب سراج الدولہ نے لڑی ہے، یہ دوسری لڑائی ہے 1757 میں۔ تو پہلی لڑائی میں انگریز ہار گئے تھے، بری طرح سے شکست ہو گئی تھی، تو انہوں نے اندر سے جال بچھایا، اور جو منافق تھے، جو غدار تھے اپنے قوم کے بھی اپنے ملک کے بھی، میر جعفر جیسے لوگ، انہیں انہوں نے استعمال کیا، اور استعمال کر کے اندر ایسی سازشیں کی کہ دوسری جنگ 1757 میں 1757 میں نواب سراج الدولہ نے 1,25,000 کے لشکر کے ساتھ انگریزوں کے مقابلے کے لیے آئے، لیکن ایسی چال انگریزوں نے چلی تھی کہ 1,25,000 فوج کے ہر فوج اور ہر ٹکڑی کا جو ذمہ دار تھا، جو بڑا تھا، جس کے ذمہ ایک فوج دی گئی تھی، اس ذمہ دار کو انہوں نے خرید لیا تھا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ نواب سراج الدولہ کو انگریزوں نے وہاں 1757 میں شہید کر دیا۔ یہ دوسری جنگ انگریزوں کے خلاف نواب سراج الدولہ نے لڑی، اور اس میں اپنے ہی ملک کے بعض غداروں کی وجہ سے وہ جنگ ہاری گئی، نواب سراج الدولہ شہید کیے گئے، اور انگریزوں کو وہاں فتح ہوئی، کامیابی ہوئی۔ پھر اس کے بعد 1762 میں، 1763 میں، 1764 میں چھوٹی چھوٹی جنگیں، مونگیر جو کہ خانقاہی علاقہ تھا، وہاں جو ہے بڑے بڑے اللہ والوں کی بستی تھی، مونگیر کے علاقے میں 1762 میں، 63 میں، 64 میں چھوٹی چھوٹی جنگیں ہوتی رہی۔ کچھ جگہوں میں جو ہے انگریزوں نے مسلمانوں کو شکست دی، اور مسلمانوں کو جو ہے وہاں پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور بڑے بڑے اکابر علماء اس زمانے میں جو ہے بڑے بڑے اللہ والے اس زمانے میں شہید ہو گئے۔ یہ 1754 سے شروع ہوا، دو بڑی لڑائیاں ہوئی، پھر 62، 63، 64 میں چھوٹی چھوٹی لڑائیاں چلتی رہیں۔ پھر جب یہاں انگریزوں کو کچھ اقتدار مل گیا اور اپنے قدم انگریزوں نے جما لیے، تو دکن کی طرف انگریزوں نے رخ کیا، اور نیچے دکن میں حیدر علی اور ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ، جن کی جو ہے خدا داد جو ہے ملکیت تھی، جسے جو ہے میسور کہا جاتا ہے، اس کی طرف انہوں نے انگریزوں نے رخ کیا، اور وہ حیدر علی کے ساتھ مل کر ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ نے
4 जंगें अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी हैं। और ये कौन सा मौका है? ये 1857 से जो है तकरीबन 70-80 साल पहले की तारीख आप हजरात को सुनाई जा रही है। 1857 पहली जंग नहीं है अंग्रेजों के खिलाफ, उससे पहले ये जंगें लड़ी जा चुकी थी। लिहाजा टीपू सुल्तान ने 4 जंगें लड़ी हैं हैदर अली के साथ मिलकर। फिर उनके बाद जो है खुद टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों से 4 जंगें लड़ी हैं। एक जंग जो है 1767 1767 से लेकर 1769 तक 2 साल ये लड़ाई चलती रही है। क्या कुर्बानियां होंगी, कैसे मुजाहदे होंगे कि 2 साल लगातार अंग्रेजों के खिलाफ टीपू सुल्तान और हैदर अली लड़ते रहे। कई मुसलमानों की जान उसमें चली गई और कई मुसलमानों ने जो है मुल्क के नाम पर अपनी जानें कुर्बान कर दी। तो ये पहली लड़ाई 2 साल तक चलती रही, 1767 से 1769 तक। फिर उसके बाद जो है 1780 से 1780 पर 4 साल तक दूसरी लड़ाई चली है। पहली लड़ाई 2 साल तक चलती रही, फिर उसके बाद जो है 1 साल का वक्फा रहा। फिर दूसरी मर्तबा जब लड़ाई हुई 1780 से लेकर, तो ये लड़ाई लगातार 4 साल चलती रही। तो 4 साल टीपू सुल्तान अंग्रेजों के मुकाबले में थे, लेकिन कभी अंग्रेजों को कामयाबी हासिल नहीं हुई और अंग्रेज टीपू सुल्तान से परेशान हो गए। और ऐसी जंगी तदबीरें इनकी थी और ऐसा इंतजाम और ऐसी जो है इनकी तैयारियां कि अंग्रेज जो है टीपू सुल्तान का नाम सुनकर जो है कपाने लगते थे। आज एक मकौला मशहूर है, जो है कहा जाता है कि आमतौर पर यह मकौला सुना जाता है कि बच्चों को कहा जाता है कि सो जाओ नहीं तो फलां डाकू आ जाएगा, फलां आ जाएगा, सो जाओ वरना तुम्हें उचक लेगा। ये जो मकौला बना है ये असल में टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर बना है कि अंग्रेज उस जमाने में अपने बच्चों को सुलाने के लिए कहा करते थे, बच्चों सो जाओ वरना टीपू सुल्तान आ जाएगा। तो ये जो मकौला बनाए, आजकल किसी डाकू का नाम लगा देते हैं, फला का नाम लगा देते हैं कि ये इतना बड़ा डाकू था कि इसका नाम लेकर बच्चों को डराया जाता। ये असल नहीं, असल क्या था कि अंग्रेज अपने बच्चों को डराने के लिए कहते सो जाओ वरना टीपू सुल्तान आ जाएगा। ऐसे अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए थे टीपू सुल्तान ने। तो दूसरी लड़ाई 80 से लेकर 80 पर 4 तक, 1780 पर 4 तक चली। तीसरी लड़ाई 1790 से 1792 तक, 2 साल तक तीसरी लड़ाई चली। 1790 से 1792 तक 2 साल ये तीसरी लड़ाई चली। इसमें भी अंग्रेजों को कामयाबी हासिल नहीं हुई। तो फिर अंग्रेजों ने वही साजिश चली जो वहां पर अली वर्दी के हाथ शिकस्त के बाद नवाब सिराजुद्दौला के साथ साजिश चली थी। लिहाजा अंग्रेजों ने मुनाफिकों को तलाश करना शुरू किया। कौन है जिसके दिल में माल की लालच है, कौन है जिसके दिल में ओहदे और कुर्सी की लालच है, जो टीपू सुल्तान से गद्दारी कर सकता है। तो वहां भी उन्हें मीर सादिक मिल ही गया। फिर उसने गद्दारी की, तो उसकी गद्दारी की वजह से 3 जंगें जो लगातार बराबर की चल रही थी, तो उसके बाद मीर सादिक की गद्दारी की वजह से चौथी जंग 1799 में जो चौथी जंग लड़ी गई है, इसमें टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह को अंग्रेजों ने मुनाफिकत से पीठ में छोरा घोंप कर कत्ल कर दिया। आगे से जो है हमला करने की हिम्मत नहीं थी। मुनाफिकों की मदद से टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह को इन्होंने 1799 में शहीद कर दिया। और उनकी लाश जब तक ठंडी नहीं हुई,
कई घंटे गुजर गए, बल्कि बाद मुअर्रिखीन ने लिखा है कि 3 दिन तक टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की लाश पड़ी रही। किसी अंग्रेज को करीब आने की हिम्मत नहीं थी, कहीं ऐसा ना हो कि कुछ जान बाकी रहे और हम करीब जाए तो हमारा किस्सा तमाम कर दे। जब यकीन हो गया कि अब कोई रमक बाकी नहीं है, थोड़ी सी जान भी टीपू सुल्तान के अंदर बाकी नहीं है, तब आए अंग्रेज। आकर टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के सीने पर पैर रखा और अपना परचम उन्होंने लहराया, और उस वक्त तारीखी जुमला उन्होंने, अंग्रेजों ने कहा कि आज से हिंदुस्तान हमारा है। ये जो तारीखी जुमला अंग्रेजों का कि आज से हिंदुस्तान हमारा है, वो कब कहा है? जब उन्होंने टीपू सुल्तान को शहीद कर दिया है। तो ये जो है 1799 में टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह 3 जंगें बराबर की लड़ने के बाद चौथी जंग में उन्हें शहादत मिली है। तो ये जो है लंबा एक अरसे तक जो है जिहाद का, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई का मामला चलता रहा। 1754 से लेकर 1799 तक। अब तक भी कोई एक हिंदू ऐसा नहीं मिलेगा जिसने आजादी के बारे में लड़ाई लड़ी हो। हम हजारों उलमा के नाम बोल सकते हैं, हजारों हमारे जिम्मेदारों के नाम बोल सकते हैं, लेकिन कोई एक हीरो न आरएसएस वाला बता सकता है, न बीजेपी वाला बता सकता है, कोई एक भी उस वक्त तक मुल्क की आजादी के लिए लड़ने वाला नहीं था। तो ये 1799 हो गया। अब और अंग्रेजों की हिम्मत और बढ़ गई। अब उन्होंने ये कहा कि अब हिंदुस्तान हमारा है, अब हमें हिम्मत मिल गई, अब शुमाल की तरफ चलेंगे, नॉर्थ की तरफ, दिल्ली की तरफ चलेंगे। लिहाजा इसके बाद ये हालात जो है दिल्ली में, शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह जो उस जमाने के बहुत बड़े मुहद्दिस थे, हदीस जो है पढ़ाया करते थे। आज पूरे हिंदुस्तान में जितनी हदीस के किताबें पढ़ाई जाती है, जितने मदारिस है, चाहे देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, जितने मदरसे में पढ़ने वाले हैं, उनका सिलसिला शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को जाता है, फिर वहां से मदीना जाता है, और वहां से वो सिलसिला बिलाखिर हजरत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है। तो हिंदुस्तान की जो बुनियादी कड़ी है वो शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह। तो ये दिल्ली में होते थे, ये हदीस पढ़ाया करते थे। जब ये हालात मालूम हुए कि टीपू सुल्तान भी शहीद हो गए और अंग्रेज अपने कदम जमा रहे, हर जगह अपनी छोटी छोटी हुकूमतें बना रहे और मुसलमानों को और हिंदुस्तानियों को गुलाम बना रहे, लिहाजा 1803 ईस्वी में शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले फतवा जारी किया कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना ये फर्ज है। हिंदुस्तान में हर मुसलमान को अंग्रेज के खिलाफ जिहाद करना फर्ज है। ये सबसे पहला फतवा जारी किया 1803 में, और उस फतवे का असर इतना पड़ा, पूरे मुल्क में मुसलमान अंग्रेजों के खिलाफ जो है जिहाद के लिए तैयार होने लगे। आज जो फतवा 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 कह के फतवे को बदनाम किया जा रहा है, ये वही फतवा है जिसकी वजह से आज हमारा मुल्क आजाद है। अगर उस वक्त शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह फतवा न देते, हमारा मुल्क कभी आजाद ही नहीं होता। तो सबसे पहले फतवा दिया, जय खानकाह से, मदरसे से फतवा दिया, अंग्रेज के खिलाफ जिहाद फर्ज है। किसी भी धर्मशाला से, किसी भी मठ से, किसी भी चर्च से, किसी भी गुरुद्वारे से कोई एक डायरेक्शन नहीं दिया गया अपने मानने वालों को। सिर्फ मुसलमान है जिन्हें डायरेक्शन दिया गया, फतवा दिया गया कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करो। कोई एक धर्मशाला हमें बता दें, कोई एक मठ हमें बता दें,
कोई एक गुरुद्वारा ऐसा हमें बता दे जहां से अपने लोगों को कहा गया हो कि अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करना जरूरी है, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई करना जरूरी है। कोई नहीं, बल्कि मुसलमानों के उलमा ने एक काम का जिम्मा अपने सर लिया। 1803 में इनका फतवा जारी हुआ और उसकी वजह से हर जगह जो है तहरीकें शुरू हो गई। मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत सारे उलमा 1830 के बाद जो है 1803 के बाद अलग अलग लड़ाइयों में अंग्रेजों से मुकाबला करते चले गए। 1831 में यही फतवे का नतीजा पूरे हिंदुस्तान में एक ऐसा माहौल अंग्रेजों के खिलाफ पैदा हो गया कि 1831 में बालाकोट में सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाहि अलैह, शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाहि अलैह, इन दोनों के साथ तकरीबन 300 मुसलमान थे, उलमा थे। इन्होंने जो है लड़ाई लड़ी है और मुल्क की आजादी के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी है। और बड़े ताज्जुब की बात यह है, बालाकोट का जो मारिका हुआ, राजा रंजीत सिंह जो अंग्रेजों का गुलाम था, उसके बेटा शेर सिंह के खिलाफ लड़ते हुए मुल्क की आजादी के लिए सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाहि अलैह, शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाहि अलैह और 300 उलमा ने अपनी जानें कुर्बान कर दी है। आज सिख अपने आप को देशभक्त कहता है, आज बहुत बड़ा अपने आप को देशभक्त कहता है, हालांकि ये तारीख गवाह है अंग्रेजों का साथ देने में एक बड़ा जो किरदार नुमाया मुल्क को कमजोर करने में जिसका रोल है वो राजा रंजीत सिंह का और उसके बेटे शेर सिंह का है, जिन्होंने मुल्क से गद्दारी की है और आज वो अपने आप को वफादार कहते हैं। आज हर जगह उनकी कदर है, हर जगह उनकी इज्जत की जाती है और उन्हें देशभक्त के तौर पर देखा जाता है। जो सिख है, पेटा पहनता है, उनकी इज्जत की जाती है। हालांकि सबसे बड़ा नुकसान अंग्रेजों के बाद अगर हिंदुस्तान को किसी ने पहुंचाया है वो इन्हीं सिखों ने पहुंचाया है। 300 उलमा अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे तो अंग्रेजों की नुमाइंदगी करने वाला वो राजा रंजीत सिंह का बेटा शेर सिंह था। बालाकोट में 300 उलमा ने 1831 में अपनी जाने अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर दी है। तो आज बड़ा मसला यही है कि हमें हमारा हाल मालूम नहीं है और जो दहशतगर्द थे, जो मुल्क फरोश थे, आज वो अपने आप को मुल्क के वफादार कहते हैं और हम भी उन्हीं की बातों में आ जाते हैं। तो 1831 में 300 उलमा ने कुर्बानी दी। फिर उसके बाद 1834 में सादिकपुर के उलमा, सादिकपुर में अहले हदीस के बड़े उलमा थे। 1834 में सादिकपुर के उलमा ने अंग्रेजों का मुकाबला किया और उन उलमा को जो है शहीद कर दिया गया और ऐसा जुल्म जो है किया गया कि जब उन उलमा को शहीद कर दिया गया, सादिकपुर के बिहार में सादिकपुर था, वहां के उलमा को शहीद कर दिया गया। अंग्रेजों को ऐसी नफरत थी, सिर्फ उन्हें शहीद करने के बाद नहीं छोड़ा बल्कि उनके मकानात को जमीन बोझ कर दिया गया और वहां गधे के जरिए से हल चलाया गया इनके लाशों पर। कौन जो है गधे के जरिए से हल चलाता है? ये अंग्रेज की जो है ऐसी दरिंदगी है और ऐसी जो है दिलों में नफरत है, उसका इजहार उन्होंने किया कि सादिकपुर के उलमा के घर गिराए गए, जमीन दोस्त कर दिए गए और उसके बाद गधे के जरिए से वहां हल चलाए गए। और ये भी कब की बात है? 1857 से पहले की 1834 की बात है। फिर इसके बाद 1857 का मामला सामने आता है। तो अब तक हमने जो सुना 1754, 1757, 1762, 1763, 1764 और उसके बाद टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की 4 जंगें,
پھر اس کے بعد شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ، پھر بالا کوٹ میں جو ہے علماء کی قربانیاں اور صادق پور میں علماء کی قربانیاں، یہ سب اس وقت کی ہیں جب تک ایک بھی برادران وطن، ایک بھی ہندو آزادی کے جنگ میں شریک نہیں ہوا تھا۔ یہ 103 سال، پورے 103 سال صرف مسلمانوں نے لڑائی لڑی ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے 1857 کا، اور یہ 1857 وہ ہے جس میں ہمارے ملک کے برادران وطن ہندو بھائی بھی شریک ہو گئے، لہذا وہ یہیں سے شروعات کرتے ہیں، حالانکہ یہ شروعات نہیں ہے، اس سے پہلے ایک عرصہ گزر گیا تھا۔ اب جب یہ سب مل کر لڑائی لڑنے لگے، لیکن اس میں بھی بیشتر حصہ 1857 کی لڑائی میں، اس کے بعد تقریباً 10-15 سال ہر جگہ مسلمانوں پر مظالم ہوتے رہے، تو بیشتر حصہ جو قربانیوں کا ہے وہ مسلمانوں نے قربانی دی ہے۔ ایک ہندو رائٹر ہے پنڈت میوا رام، ہندو ہے، رائٹر ہے پنڈت میوا رام، اس نے کتاب لکھی ہے مسلم مجاہدین، لکھنے والا ہندو ہے، پنڈت ہے، میوا رام نام ہے، اور کتاب کا نام کیا ہے؟ مسلم مجاہدین۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 220 پر وہ لکھتا ہے 1857 کے انگریزوں سے لڑائی میں 50 پر 5000 علماء نے قربانیاں دی ہیں۔ کتنے ہزار؟ 50 پر 5000 علماء نے قربانیاں دی ہیں، اور آگے وہ لکھتا ہے 5 لاکھ مسلمانوں نے پورے ہندوستان میں قربانیاں دی ہیں انگریزوں سے لڑائی میں 1857 میں۔ 1857 میں 5 لاکھ مسلمانوں نے، اور علماء کتنے؟ 50 پر 5000 علماء، اور دیگر مذہب کے ہمارے ہندو بھائیوں نے کتنی دی ہے؟ 5000 ہندوؤں نے اپنی جان قربان کر دی ہے، جو ہمارے علماء کا بھی 10% ہوتا ہے۔ اور پورے مسلمانوں کو اگر کمپیر کیا جائے تو 1% قربانی اس وقت جو ہے دوسرے مذہب والوں نے دی ہے، 99% وہ مسلمانوں کی جانیں گئی ہیں، اور یہ لکھنے والا کوئی مسلمان نہیں ہے، پنڈت میوا رام لکھتا ہے 5 لاکھ مسلمان کو شہید کیا گیا، 55,000 علماء کو شہید کیا گیا۔ اور ایسے حالات ہیں، تھامسن جو انگریز کا ایک آدمی تھا، رائٹر ہے، اس نے لکھا ہے کہ ایسی زیادتی مسلمانوں کے ساتھ کی گئی ہے، مسلمانوں کے علماء کو ستانے کے لیے، تکلیف دینے کے لیے، خنزیر کی چربی میں علماء کو زندہ لپیٹا جاتا اور انہیں آگ میں ڈال کر جلایا جاتا تھا۔ ایک تو آگ کی گرمی ہے، ایک تو موت کی سختی ہے، لیکن خنزیر کی چربی میں علماء کو جو ہے لپیٹا جاتا تاکہ یہ موت آنے سے پہلے مر جائے، کہ اس کی جو ہے گھن گناہٹ کی وجہ سے ایسے مسلمان علماء کو ستایا گیا ہے۔ اور یہ لکھنے والا کوئی مسلمان نہیں ہے، تھامسن جو ہے انگریزوں کا رائٹر ہے، وہ لکھتا ہے مسلمانوں کو ایسے ستایا گیا، علماء کو خنزیر کی چربی میں لپیٹ کر جو ہے انہیں جلایا جاتا تھا اور سولیوں پر چڑھایا جاتا تھا۔ تھامسن لکھتا ہے لاہور، اس زمانے میں لاہور بھی ہندوستان ہی کا حصہ تھا، لاہور کی جامعہ مسجد میں انگریزوں نے پھانسی کا پھندا بنایا تھا۔ تھامسن کہتا ہے روزانہ 80 علماء کو لاہور کی جامعہ مسجد میں پھانسی دی جاتی تھی۔ جو بھی نماز پڑھنے کے لیے علماء آتے، 80 علماء کو روزانہ 80 علماء کو لاہور کی جامعہ مسجد میں پھانسی دی جاتی تھی۔ یہ جو ہے انگریز رائٹر لکھتا ہے، اور تھامسن ہی اپنا ایک واقعہ بیان کرتا ہے کہ ایک موقع ایسا ہوا کہ میں اپنے ٹینٹ میں بیٹھا ہوا تھا، مجھے عجیب بدبو، ایسی بدبو جو میں نے کبھی محسوس نہیں کی تھی،
किसी जो है बहुत ज्यादा जलने की बदबू आ रही थी, ऐसी बदबू मैंने कभी महसूस नहीं की थी। तो थॉमसन कहता है मेरे दिल में ख्याल आया कि आखिर ये बदबू कहां से आ रही है, किस चीज की बदबू आ रही है, मैं देखूं। लिहाजा वो थॉमसन कहता है मैं अपने टेंट से निकला, पीछे जंगल था, जंगल में मैं अंदर चला गया, जाते जाते वो बदबू का पीछा करते हुए मैं अंदर गया तो मैंने देखा एक बड़ा गड्ढा खोदा गया है और बड़े बड़े दरख्त के जो है तनों को जो है उसमें डालकर आग जलाई गई है और वो आग दहक रही है। तो जैसे ही वो आग दहक रही है, थॉमसन कहता है मैंने देखा 40 उलमा को एक बार में बुलाया जाता और उन्हें नंगा किया जाता और उन्हें कह दिया जाता अब भी अगर अंग्रेजों के खिलाफ फतवा वापस लो तुम्हारी जान बख्श देंगे। लेकिन वो उलमा कहते हम जान देने के लिए तैयार है, हमारा फतवा वापस नहीं लेंगे। 40 उलमा को बरहना करके नंगा करके उस दहकती हुई आग में डाला जाता और वो जलने का मंजर दूसरे 40 उलमा को दिखाया जाता कि देखो ये मंजर और यही हाल तुम्हारा होगा। और वो जब जल भुनकर राख हो जाते दूसरे 40 उलमा को बुलाया जाता अब भी तुम्हारे पास मौका है, अंग्रेजों के खिलाफ जो फतवा दिया वापिस ले लो, तर्के मुआवलात का जो है फतवा वापिस ले लो, तुम्हारी जान बख्श दी जाएगी। लेकिन वो उलमा एक जबान होकर कहते हम अंग्रेजों के खिलाफ जो है फतवा जारी रखेंगे, अंग्रेजों का जो है साथ नहीं देंगे। तो उन उलमा को भी बरहना किया जाता और उस दहकती हुई आग में डाला जाता। उसकी बदबू थी जो पूरे शहर में फैल रही थी। फरमाया ऐसे उलमा को जो है शहीद किया गया। और ये तारीख जो गवाह है ये किसी मुसलमान ने नहीं, ये अंग्रेज राइटर हिंदू राइटरों ने लिखा है कि मुसलमानों ने इतनी कुर्बानियां दी है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है हमें हमारे बड़ों की तारीख मालूम नहीं है। और इससे भी बड़े अफसोस की बात यह है अगर आज कोई आदमी जुमा में मेंबर पर किसी वक्त में आजादी की तारीख बताता है तो उसे भी बदनाम किया जाता है कि ये सियासत की बातें मस्जिद में हो रही है। ये सियासत की बातें नहीं है, ये तहरीक आजादी अल्लाह वालों के कुर्बानियों की दास्तान है। और वो कुर्बानियां सिर्फ अल्लाह के लिए, मुल्क की आजादी के लिए, मुल्क में ईमान और इस्लाम की हिफाजत के लिए दी गई थी और उसकी गवाह तारीख है। हाफिज जामिन शहीद रहमतुल्लाहि अलैह और उनके अलावा बहुत सारे अकाबिर अल्लाह वाले 1857 में जब दिल्ली में लड़ाई चल रही थी तो पूरे मुल्क में जो है बहुत सारी लड़ाइयां हुई। तो उसी जमाने में मीरठ के करीब शामली के मैदान में अंग्रेजों से एक मुकाबला हुआ। उसमें बहुत सारे उलमा अल्लाह वाले शहीद हो गए। उसमें एक से शरीक थे लड़ाई में मौलाना मजहर साहब नानोती रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना मजहर साहब नानोती रहमतुल्लाह अलैह ये उसमें शरीक थे। ये वही हैं जिनके नाम से सहारनपुर में आज भी मदरसा कायम है, मज़ाहिरुल उलूम के नाम से। सहारनपुर में आज भी मदरसा है मज़ाहिरुल उलूम के नाम से, वो मदरसा इन्हीं के नाम पर कायम है। तो मौलाना मजहर साहब शामली के मैदान में लड़ाई में शरीक थे लेकिन जिंदा बच गए थे। बाद में कई साल जिंदा रहे। उन्होंने जो है हदीसें पढ़ाई। जब भी वो जो है पूरी जिंदगी हदीस पढ़ाते बैठते तो शागिर्द उनके जो है देखते कि हजरत बार बार अपने होंठ को चबाते हैं, अपने होंठ को चूसते हैं। तो शागिर्दों ने ये कहा हजरत आप सबके सामने होंठ चूसते हैं, होंठ चबाते हैं, ये देखने में अच्छा नहीं लगता, आखिर आप क्यों होंठ चूसते हैं, चबाते हैं? तो मौलाना मजहर साहब नानोती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया वाकया ये है कि मैं शामली के मैदान में था, बहुत सारे उलमा शहीद हो गए, मैं भी जख्मी हो गया था और मैं भी मैदान में पड़ा हुआ था, थोड़ी सी जान मेरी बाकी थी तो मेरी आंखें खुली थी, मैं देख रहा था कि जन्नत की हूरें आई है और अपने साथ जन्नत का पानी लेकर आई हैं और जो शहीद हुए हैं उन्हें वो जन्नत का पानी पिला रही है। और आगे कहते हैं कि एक हूर आई
اور میرے ہونٹ پر بھی اس نے جنت کا پیالہ لگایا اور پانی پلانا چاہا. اتنے میں کسی اور حور نے کہا ارے یہ زندہ ہے, زندہ کو پانی پلانے کے لیے ہمیں نہیں بھیجا گیا, شہید جو ہو چکے انہیں پانی پلانے کے لیے کہا گیا ہے, یہ تو زندہ ہے انہیں پانی مت پلاؤ. تو اس حور نے وہ پیالہ میرے ہونٹ سے نکالا, لیکن 2-4 لمحے وہ پیالہ میرے جے ہونٹوں کو لگا تھا. آج بھی اس کی مٹھاس اور اس کی خوشبو میرے ہونٹوں سے آتی ہے. یہ کوئی سیاسی لڑائی نہیں تھی, یہ اللہ والوں کی لڑائی, اور ان کے شہیدوں پر اللہ کی طرف سے جنت کی نعمتیں, اللہ کی طرف سے ان کا اکرام ہو رہا ہے. یہ ہے تحریک آزادی, اللہ والوں نے قربانیاں دی. تو فرمایا کہ 1857 کے بعد دوسرے لوگ بھی شریک ہوئے, لیکن بیشتر لڑائی جو لڑی گئی ہے وہ مسلمانوں نے لڑی ہے. پھر اس کے بعد یہ لڑائی چلتی رہی. 1917 سے لے کر 1920 تک 3 سال مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ, جنہیں شیخ الہند کہا جاتا ہے, اور ان کے شاگرد مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, جنہیں جو ہے شیخ الاسلام کہا جاتا ہے, انہیں انگریزوں نے قید کیا اور مالٹا کی جیل میں ڈالا. مالٹا یہ ہندوستان سے بہت دور ہے, دنیا کا دوسرا کنارہ ہے, وہاں کی جیل میں انہیں ڈالا, اس لیے کہ اگر یہ علماء ہندوستان میں رہیں گے تو پورے مسلمانوں کو ہمارے خلاف کھڑا کر دیں گے اور ہمیں شکست ہو جائے گی. لہذا شیخ الہند اور شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کو 3 سال تک مالٹا کی جیل میں ڈالا گیا. ایسی اندھیری کال کوٹری میں رکھا جاتا تھا کہ اپنا پیر بھی نظر نہیں آتا تھا. ایسی سزا دی گئی ہے. بلکہ شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کئی مرتبہ انگریز ہمیں جو ہے پریشان کرنے کے لیے ہمارے کال کوٹری میں زہریلے سانپ چھوڑ دیا کرتے, زہریلے سانپ چھوڑ دیتے, اور جب وہ زہریلے سانپ آتے اور جے شیخ الہند رحمت اللہ علیہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ کی ضرب لگا رہے ہوتے, شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں حضرت کا ذکر دیکھ کر وہ سانپ بھی اللہ کا ذکر کرنے لگتے. ایسی سختیوں کے ساتھ 3 سال انہیں جو ہے مالٹا کے جیل میں رکھا گیا. وہ بھی بڑے بڑے اکابر اللہ والے تھے, ایک بہت بڑے اللہ والے کے ہزاروں ان کے مریدین ہیں, لاکھوں مریدین ہیں. ان کے بارے میں آتا ہے انگریز انہیں ستانے کے لیے جیل میں ایسا کرتے کہ پورے جیل کے جو قیدی ہوتے ان کا جو پاخانہ ہوتا وہ جو ہے باہر لے جا کر پھینکنا تھا. تو وہ بڑے عالم اپنے وقت کے علامہ ان کے سر پر وہ ٹوکری رکھ کر کہتے کہ پورے قیدیوں کا پاخانہ اٹھاؤ اور جا کر باہر پھینک کر آؤ. یہ تمام تر تکلیفیں ہمارے اکابر علماء نے آزادی کے لیے اٹھائی ہیں. اسی کا نتیجہ ہے کہ بعد میں چل کر ہمارا ملک آزاد ہوا ہے. مہاتما گاندھی کو مہاتما بنانے والے وہ ہمارے اکابر علماء ہیں. یہ جو ہے باہر سے پڑھ کر آئے تو آنے کے بعد انہیں ساتھ میں لینے والے, انہیں مہاتما کا لقب دینے والے, راشٹر پتا بنانے والے وہ جمعیت علماء ہند کے ذمہ دار ہیں. اور انہیں جو ٹوپی پہنائی گئی جسے گاندھی ٹوپی کہا جاتا ہے, یہ بھی مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کی ٹوپی ہے, جنہوں نے ایک جلسے میں اپنے سر سے اٹھا کر گاندھی جی کو پہنائی تھی. تو گاندھی جی کو مہاتما بنانے والے, ان کا ساتھ دینے والے وہ بھی مسلمان تھے, وہ بھی مسلمان تھے. ملباری مسلمان جن کے جو ہے سرپرست حاجی گل صاحب, گل محمد صاحب تھے, ملباری مسلمان. انہوں نے جو اشوک آندولن میں گاندھی جی کا ساتھ دیا تھا. تو اس کے بدلے میں انگریزوں نے انہیں ایسا ستایا کہ جو ہے 4337 ملباری مسلمانوں کو گاندھی کا ساتھ دینے کی وجہ سے شہید کر دیا گیا. گاندھی جی کا ساتھ دینے والے مسلمان تھے, ملباری مسلمان. 4337 جو ہے یہ گورنمنٹ کی رپورٹ ہے, اور ان آفیشلی جو رپورٹ ہے 45,000
404 مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا. کیوں شہید کیا گیا؟ گاندھی جی کا ساتھ دینے کی وجہ سے. فرمائے گاندھی جی کو گاندھی بنانے والے بھی مسلمان، مہاتما کا لقب دینے والے مسلمان، ٹوپی گاندھی ٹوپی دینے والے مسلمان، ان کا ساتھ دینے والے مسلمان، نمک آندولن میں ان کا ساتھ دیتے ہوئے 220 مسلمان، جس میں بہت سارے بچے تھے، انہوں نے جو اپنی جان دے دی، ان کے ذمہ دار بھی خان عبد الغفار خان تھے. گاندھی جی کا ساتھ دینے کی وجہ سے نمک آندولن میں خان عبد الغفار خان، آپ بھی ابھی جمعہ کے بعد جائیں نیٹ پر جو ہے ویکیپیڈیا پر خان عبد الغفار خان سرچ کرے تو ایک فوٹو آئے گی جس میں خان عبد الغفار خان کھڑے ہیں، آزو بازو میں چھوٹے چھوٹے بچے کھڑے ہیں، پیچھے بہت سارے مسلمان کھڑے ہیں. انگریزوں نے نمک آندولن میں گاندھی جی کا ساتھ دینے کی وجہ سے خان عبد الغفار خان اور ان کے ساتھ معصوم مسلمانوں کے 220 لوگوں کو جو ہے قتل کر دیا ہے. تو گاندھی جی کا اشوک آندولن میں ساتھ دینے والے مسلمان، نمک آندولن میں ساتھ دینے والے مسلمان، ان کی زندگی بچانے والے مسلمان. فرمائے کہ ایک آدمی جو خدمت میں تھے، پٹک انصاری ان کا نام تھا، مسلمان انصاری. ان کا کام تھا گاندھی جی کو کھانا کھلانا. جمعیت علماء اور مسلمانوں کی طرف سے رکھا گیا تھا کہ ان کے کھانے کی ذمہ داری، اس لیے کہ اس زمانے میں ہر وقت ڈر لگا رہتا کہ کوئی گاندھی جی کے کھانے میں زہر ملائے، تو خدمت میں مسلمان کو رکھا گیا تھا جن کا نام انصاری تھا. انگریزوں نے وہ انصاری کے پورے گھر کو اغوا کر لیا، کڈنیپ کر لیا، اور ایک بیٹے کو قتل کر کے شہید کر کے انصاری کے پاس لاش بھیج دیا کہ دیکھ ہم نے تیرے بیٹے کو قتل کر دیا ہے اور پورا تیرا گھرانہ ہمارے پاس ہے، اگر تو گاندھی جی کو زہر دے گا تیرے بچوں کو ہم چھوڑ دیں گے، اگر نہیں دے گا تیرا پورا گھرانہ ہم قتل کر دیں گے. تو انصاری گئے اور جو ہے ابتداً جو ہے کھانے میں زہر ملانے کا ارادہ ہوا، لیکن جیسے ہی گاندھی جی کھانے کے لیے بیٹھنے لگے فوراً وہ کھانا ہٹا دیا اور یہ کہا گاندھی جی سے کہ میں پورے خاندان کی قربانی دے دوں گا، گاندھی جی آپ کی حفاظت کروں گا. گاندھی جی کی حفاظت کرنے والے وہ پٹک انصاری تھے. اور اسی وجہ سے 1950 میں بابو راجندر پرساد جو راشٹرپتی بنے تھے، انہوں نے سب کے سامنے اعلان کیا گاندھی کو بچانے والا انصاری ہے، اور اسے جو ہے اس وقت جو ہے ایوارڈ دیا گیا اور 50 ایکڑ زمین دی گئی. جب اعلان کیا گیا اس سے پہلے انصاری کا انتقال ہو گیا تھا. فرمایا کہ پورا گھرانہ گاندھی جی کی حفاظت کے لیے دیا. خان عبد الغفار خان کو جو ایوارڈ دیا گیا اس میں باقاعدہ لکھا ہے فرنٹیئر گاندھی، انہیں جو کہا جاتا ہے فرنٹیئر گاندھی یعنی گاندھی کی حفاظت کرنے والا، وہ بول کر انہیں جو ہے بھارت رتن ایوارڈ دیا گیا ہے. تو شروع سے آزادی کے لیے لڑائی لڑنے والے مسلمان، گاندھی جی کو گاندھی بنانے والے مسلمان، ہر آندولن میں ساتھ دینے والے مسلمان، جان بچانے والے مسلمان، اور آج کچھ لوگ جو گاندھی کو قتل کرنے والے کے ماننے والے ہیں وہ اپنے آپ کو دیش بھکت کہتے ہیں اور ایسی باتیں کرتے ہیں مسلمان پاکستان چلے جائے، مسلمان فلاں جگہ چلے جائے، مسلمان ایسا کرے، اور ہم بھی ان کے باتوں میں آ جاتے ہیں. یہ تاریخ ہمیں معلوم ہونی چاہیے، ہمارے اسکولوں میں پڑھائی جانی چاہیے، ہمارے مسجدوں میں بیان کی جانی چاہیے، ہمارے مدرسوں میں بتانی چاہیے، ہماری نسلوں کو ہمیں بتانا چاہیے. 190 پر 3 سال آزادی کی لڑائی، اس میں 103 سال صرف مسلمان نے لڑائی لڑی ہے، کسی اور نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. آخر دم تک مسلمان آزادی کے لیے لڑتے رہے. مسلمان یہاں پر کرایہ دار نہیں ہے، مسلمان مالک مکان ہے. 800 سال سے زیادہ یہاں
لودھی، تغلق، مغل، سب کا اگر وقت ملایا جائے تقریباً 1000 سال بنتا ہے۔ مسلمانوں نے حکومت کی تھی، انگریزوں نے مسلمانوں سے حکومت چھینی تھی، مسلمانوں نے جو ہے غلامی کے خلاف لڑائی لڑی ہے، تو مسلمان کرایہ دار نہیں ہے، کسی کے باپ کا نوکر نہیں ہے، مسلمان مالک مکان ہے۔ ہمارے پاس ہزاروں نام ہے جو فریڈم فائٹرز ہے، ہم بتا سکتے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر سکتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارے بڑوں نے آزادی کے لیے کیا۔ کوئی ایک نام آر ایس ایس کا بتا دے، کوئی ایک نام بی جے پی والا بتا دے، کوئی ایک نام آج دعویٰ کرنے والا بتا دے، یہ ہمارا ہیرو ہے جس نے آزادی کے لیے لڑائی لڑی، کوئی ایک نام وہ نہیں بتا سکتے۔ پھر بھی آج جو ہے بہت سارے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ ہمیں اپنے بڑوں کی تاریخ معلوم نہیں۔ جیسا کہ ہم دھارواڑ کے ہیں تو ہمارے دھارواڑ میں جو ہے مولانا محمد علی، مولانا شوکت علی جوہر، یہ دونوں آزادی کا پیغام لے کر آئے تھے اور بہت سارے دھارواڑ کے لوگوں نے ان کو آزادی میں ساتھ دیا تھا، اور اس جو ہے موقع پر انگریزوں کی جو ہے شراب کی دکانیں کھلنے لگی تھی، اس کی مخالفت کرتے ہوئے دھارواڑ کے کئی مسلمان کھڑے رہے۔ اس میں سے جب گولیاں چلی ہیں، 3 مسلمان جو ہے غوث صاحب، ملک صاحب اور ایک ساتھ جو ہے آج بھی جو ہے ان کا نام وہاں پر لکھا ہوا ہے، 3 لوگوں نے، مسلمانوں نے انگریزوں کے خلاف سینے میں گولی کھائی، وہ بھی ہمارے دھارواڑ کے ہیں۔ لیکن نہ ہمیں دھارواڑ والوں کی تاریخ معلوم ہے، نہ دیوبند والوں کی تاریخ معلوم ہے، نہ صادق پور علماء کی تاریخ معلوم ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی کچھ بھی کہہ دیتا ہے، ہم بھی اس کے بہکاوے میں آتے ہیں۔ آئندہ جمعہ 15 اگست ہے، لیکن آج ہفتہ پہلے اسی وجہ سے بیان کیا گیا، ہمارے علماء کے مشورے میں طے ہوا کہ آج ہی اسی جمعہ تحریک آزادی کے بارے میں بتایا جائے، تاکہ پورا ہفتہ ہمارا ہر مسلمان وہ تاریخ کو معلوم رکھے، اپنے ملنے جلنے والے جو بھی سیکولر مسلمان غیر مسلمان ہے، ہر ایک کو یہ کارگزاری سنائے، بڑوں کی تاریخ سنائے اور بڑوں کی قربانیاں سنائے، تاکہ جو غلط فہمیاں ہیں وہ غلط فہمیاں دور ہوتی چلی جائیں۔ یہ کام آزادی کے بعد سے ہونا تھا کہ ہر مسجد میں آزادی کی تاریخ بتائی جائے، لیکن اس زمانے میں جو حکمتیں، جو مصلحتیں تھیں نہیں بتائی گئیں۔ لیکن آج یہ ضروری ہے ہر عالم دین، ہر مسلمان باپ اپنے آنے والی نسل کو ہمارے علماء کی قربانیاں بتائے، تاکہ وہ جو ہے اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھے۔ اور بھی بہت ساری قربانیاں ہیں جو صرف تاریخ آپ کو بتائی گئی ہے کہ یہ تاریخ میں یہ ہوا، لیکن کتنے قربانیاں دی یہ بتانے کے لیے ایک جمعہ تو کیا، پورا سال بھی اگر لیا جائے تب بھی پوری تاریخ ہم بتا نہیں سکتے۔ لہٰذا ہمیں ایک اعتماد ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، فخر ہونا چاہیے ہم ہندوستانی مسلمان ہیں۔ اللہ نے ہمارے بڑوں کے ذریعے سے ہمارے ملک کو آج آزاد بنایا ہے۔ اس پر ہم اپنے بڑوں کے لیے دعائیں کریں، ان کی قربانیوں کو اللہ بے انتہا قبول فرمائے، انہیں جزائے خیر نصیب فرمائے، اور ان کی قربانیوں کے بعد جو ملک آزاد ہوا ہے اللہ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہر طرح کے فتنوں سے، شر پسند عناصر کے شرارتوں سے اللہ ملک کی حفاظت فرمائے۔ لوگوں میں جو غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے اس غلط فہمی کے دور کرنے کو اللہ قبول فرمائے اور ہمیں اس کا ذریعہ بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔